أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وهو خير المعين. اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة تعز الإسلام وأهله وتذل بها النفاق وأهله. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجين الهداة المهديين سيما بقية الله في العالمين روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفدا. أما بعد، فقد قال الإمام الحسين بن علي عليهما السلام: افعل 5 أشياء واذنب ما شئت. واقفت هدايت کے پروگرام میں اپنے تمام ناظرین اور سامعین کی خدمت میں ہدیہ سلام پیش کرتا ہوں. اللہ سبحانہ وتعالی کی بارگاہ مقدس میں التجا ہے وہ ہمارے لمحات کو اپنی ہمارے گناہ اور ہمیں اپنے خالصین مخلصین بندوں میں شمار فرمائے. ایک جوان آیا سید الشہداء امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی مقدس بارگاہ میں اور آگے عرض کرنے لگا: یبنا رسول اللہ، اے فرزند رسول، انا عاصم، میں بہت گناہگار ہوں، آپ مجھے نصیحت فرمائیے. مولا نے فرمایا کہ میں تمہیں نصیحت کرتا ہوں اس طرح: افعل 5 أشياء وزن معاشر. میں تمہیں یہ کہتا ہوں کہ تم 5 کام جو ہے نا وہ کر لو، کوئی ایک اس میں سے عمل انجام دے دو، پھر جتنا مرضی ہے تم گناہ چاہو تم کرو. سب سے پہلی چیز یہ ہے: فاول ذلك لا تاكل من رزق اللہ، اللہ کا تم رزق نہیں کھاؤ. وزن ما شئت، اور جتنے مرضی ہے تم گناہ کرو. یا یہ کیسے ہو سکتا ہے، اللہ کا انسان رزق نہ کھائے اور پھر کہاں جائے گا؟ رزق کیا ہے؟ فقط کوئی کھانا پینا نہیں ہوتا ہے، یہ میرا بولنا بھی رزق ہے، آپ کو سننا بھی رزق ہے، یہ اٹھنا بیٹھنا رزق ہے. رزق علم کو بھی رزق قرار دیا گیا، نبوت کو بھی رزق، ولایت، یہ سارا رزق ہے. لا تاکل من رزق اللہ، اللہ کا تم رزق نہ کھاؤ. وزن معاشر، کہا یہ تو نہیں ہو سکتا، انسان زندہ ہی نہیں رہ سکتا. فرمایا ٹھیک ہے، میں تمہیں ایک اور بتاتا ہوں: اخرج من ولایت اللہ، اللہ کی جو گورنمنٹ ہے اس سے تم نکل جاؤ. وزن معاشیت، یعنی انسان کہاں پہ جائے، کہاں جا کے گناہ کرے انسان، جہاں پہ اللہ کی گورنمنٹ نہیں ہے، جہاں پہ اللہ کی ولایت نہیں ہے، یہ ہو سکتا ہے؟ مگر کہا یہ بھی تو نہیں ہو سکتا ہے، جدھر جاؤں جدھر دیکھوں ادھر وہی ہے، جدھر جی تو ہر طرف تو وہ ہے، کوئی ایسی جگہ نہیں، کوئی ایسی مقام نہیں، کوئی ایسی منزل نہیں، کوئی ایسا محل نہیں کہ جہاں پہ انسان جائے اور وہاں پہ وہ اللہ کی گورنمنٹ نہ ہو اور وہاں پہ جا کے ایک انسان کو نہ ہو. کہا کہ یہ بھی نہیں ہو سکتا. فرمایا اچھا، میں تمہیں ایک اور طریقہ بتاتا ہوں، وہ کیا ہے: اطلب موضع ان لا یراک اللہ وزن معاشیت. تم ایسی جگہ تلاش کرو کہ جہاں پہ اللہ تجھے نہیں دیکھ رہا ہے، کوئی ایسی ہڈن پلیس ہونی چاہیے، کوئی ایسی خفیہ جگہ ہونی چاہیے، کوئی ایسا مورچہ ہونا چاہیے کہ جہاں پہ تجھے اللہ نہ دیکھے، ایسی کوئی ہڈن پلیس تلاش کرو. للہ المشرق والمغرب، جہاں بھی وہ انسان جاتا ہے جدھر جاتا ہے ساری کی ساری اللہ کی جگہ ہے، اور کوئی چیز اللہ سے چھپی ہوئی نہیں ہے، ہے نا مادہ، جہاں پہ بھی تم ہو وہاں پہ وہ رب موجود ہے. کوئی ایسی جگہ نہیں، کوئی ایسا مقام نہیں، کوئی ایسا محل نہیں کہ جہاں پہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اسے دیکھ نہ رہا ہو. ہر جگہ تو اللہ اسے دیکھ رہا ہے، لا یراک اللہ تو نہیں ہو سکتا کہ کوئی ایسی جگہ ہے. فرمایا اسی وجہ سے فرمایا گیا کہ جہاں پہ تم ہو وہاں پہ وہ ہے. تو کہا یہ بھی نہیں ہو سکتا ہے، یہ بھی نہیں ہو سکتا ہے کوئی ایسی جگہ ہو کہ جہاں پہ اللہ مجھے نہیں دیکھ رہا ہے. فرمایا چلے میں تمہیں ایک اور بات بتاتا ہوں، کیا ہے چوتھی چیز: یا اذا جاء
ملک الموت لیقبض روحک فدفع عن نفسک، جب ملک الموت آئے اور تیری روح کو قبض کرنا چاہے تو تم کہو کہ میں روح واپس نہیں کرتا. اگر تم میں یہ ہمت ہے، تم میں اگر یہ جرأت ہے، تم یہ اگر کر سکتے ہو کہ جب اسرائیل آئے، حضرت اسرائیل علیہ الصلوۃ والسلام جب تشریف لائیں اور تیری روح کو قبض کرنا چاہیں، اور تم وہاں پہ اتنی تم میں طاقت ہونی چاہیے کہ تم یہ کہو کہ نہیں، میں روح جو ہے نا وہ نہیں نکلنے دوں گا، میں روح واپس نہیں کرتا. تو یہ بھی نہیں ہو سکتا، اس وجہ سے کہ اسرائیل جب آتا ہے، جب حضرت اسرائیل تشریف لاتے ہیں تو پھر انسان کی آخری منزل کی طرف انسان کو جانا پڑتا ہے. تو یہ تو نہیں ہو سکتا ہے کہ میں روح واپس نہ کروں. اسرائیل آئے اور ملک الموت جب تشریف لائیں اور میں کہوں کہ نہیں، میں تو نہیں جانا چاہتا، یہ بھی نہیں ہو سکتا. امام فرماتے چلے میں تمہیں ایک اور چیز بتاتا ہوں، وہ یہ کیا ہے، اذا ادخلک مالک فی النار فلا تدخل فی النار وظلم ما شئت. جب اللہ سبحانہ و تعالی تجھے جہنم میں ڈالنا چاہے تو تم کہو کہ میں جہنم میں نہیں جاتا، وظلم ما شئت. اور اس کے بعد اگر یہ تم میں اتنی کیپیبلٹی ہے، تم اگر یہ کر سکتے ہو کہ اللہ سبحانہ و تعالی مالک الملک ہے، سارے جہانوں کا مالک اللہ سبحانہ و تعالی، جب چاہے تجھے جہنم میں ڈالے اور تم کہے کہ میں نہیں جانا چاہتا، میں نہیں جاؤں گا، تو فرمایا کہ وزن معاشیت، اب جتنا مرضی ہے تم جو ہے وہ گناہ کرو. کہا کہ فرزند رسول یہ بھی نہیں ہو سکتا ہے کہ اللہ کسی کو اگر جہنم میں ڈالے اور وہ یہ کہے کہ میں نہیں جانا چاہتا، تو دیٹ از ویری امپاسبل، یعنی کیا ہے کہ یہ تو محال ہے. فرمایا کہ تم رزق کے پرورتگار کے بغیر جی نہیں سکتے، کوئی ایسی جگہ نہیں ہے کہ جہاں پہ تم جاؤ اور تم جا کے گناہ کرو، کوئی ایسی ہیڈن پلیس بھی نہیں، کوئی ایسی جگہ نہیں ہے کہ جہاں پہ تم اللہ کی ولایت سے نکل کر، اللہ کی گورنمنٹ سے نکل کر تم گناہ کرو. نہ تو ملک الموت جو فرشتہ ہے اس سے بچ سکتے ہو، نہ اللہ کے عذاب سے بچ سکتے ہو. جب تم اتنے ویک ہو تو پھر کیوں گناہ کرتے ہو؟ عرض کی فرزند رسول، آج کے بعد میں گناہ نہیں کروں. اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں سیرت معصومین علیہ السلام پہ چلنے کی توفیق عنایت فرمائے، ہمیں گناہوں سے دور فرمائے، ہمارے گناہوں کو ہم سے عفو درگزر فرمائے، ہمیں اپنے خالصین اور مخلصین اور شاکرین بندوں میں ہمارا شمار فرمائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.